अला क्या ले सकेंगे जाइजानवार का, दूर तक फैला हुआ है दायरा अनवार का। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب اس امت میں ضلالت و گمراہی، دین بیزاری، رسول بیزاری اور خدا بیزاری عام ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت کی سنت مبارکہ ہے کہ اللہ رب العزت ایک مرد با خدا کو اس امت کی رشد و ہدایت و قیادت کے لیے مبعوث فرماتا ہے، جس کی اطلاع خود نبی پاک ارواح نافذہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ فرمایا ان اللہ یبعث لہذہ الامہ علی رأس کل مئۃ سنۃ من یجدد لہا دینہا، کہ اللہ تبارک و تعالی ہر صدی میں ایک ایسی شخصیت کو مبعوث فرماتا ہے کہ جو اس امت میں دین کی تجدید کرے گا۔ اس عظیم الشان خدمت کے لیے اللہ رب العزت نے ایک مرد باصفا کو ہندوستان کے جنوب میں پیدا کیا، جس کا نام نامی اسم گرامی محمد انوار اللہ فاروقی علیہ الرحمہ ہے۔ آپ کے علمی، تجدیدی، اصلاحی کارناموں پر مشتمل یہ ویڈیوز ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں تاکہ دنیا اس شخصیت کے متعلق واقف ہو اور باخبر ہو، اور چنانچہ ہم اس ویڈیوز کو وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے پیش کریں گے، تو آپ ان ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور اس عظیم ہستی کے متعلق جانتے رہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔